औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, क्लास 7 सब्जेक्ट उर्दू। आज पढ़ो इस लेसन सबक न्यूटन का कारनामा। 1642 ईस्वी टू 1747 ईस्वी। दरख्तों से फल गिरते किसने नहीं देखे हैं, मगर जब एक दिन एक सेब न्यूटन के सर पर गिरा तो इंसानी इल्म और फ़िक्र की तहरीक का एक नया खुल गया, क्योंकि इस वाक़ा से साइंसदानों ने कशिश शक्ल के वो असूल अखज़ किए जिनसे आजकल की साइंस के खुदोखाल तरबियत पाए। मॉडर्न साइंस, जिसे गैलीलियो और इसके पेशराओं ने अपने खून से सेंचा था, न्यूटन तक पहुँचते हुए एक तनावर पौधा बन गया जिसकी मज़ीद नशो नमा को नासाजगार हवा के झोंकों से कोई खतरा न रहा। न्यूटन के अहद में रियाजी, नजूम, सितारों का इल्म और फिज़िक्स जैसे अलूम बलोगत को पहुँचे। दरख्तों से फल गिरते हैं किसने नहीं देखा। दपा अजुक तक किम छुन वुशमुत कि मतलब कुलिन पे फल पत्थर पेवा। जब एक दिन न्यूटन के सर पर गिरा तो इंसानी इल्म और फ़िक्र की तहरीक का एक नया बाब खुल गया। दपा ये हसा अम्बुर प्यो न्यूटनस कलस पे, क्या न्यूटनस कलस पे प्यो अम्बुर खुला नया बाब खुला, कि नोवी तहकीक करना इस वाक़ा से, क्योंकि इस वाक़ा से साइंसदानों ने कशिश शक्ल के वो असूल अखज़ किए जिनसे आजकल की साइंस के खुदोखाल तरबियत पाई। दबा आज तक उस साइंसदानों ये सोचमुत कि यम साथ हसा न्यूटनस पे कलस पे अम्बुर इम हसा कर नो तहकीक इम हसा वोन कि ये मतलब ये फल क्या हुर लमा कि यह क्या बुन लमा। इमो मतलब को ज़मीनस मज कशिश ज़मीनस मज कशिश ग्रेविटेशन ज़मीनस मज कि ये फल हसा लमा बुन कुन ज़मीनस कुन। हाँ, मॉडर्न साइंस जैसे गैलीलियो और इसके पेशराओं ने अपने खून से सेंचा था, न्यूटन तक पहुँचते हुए एक तनवर पौधा बन गया। दपा साइंसदान मॉडर्न साइंसदान वोत अमिस गैलीलियो, क्या गैलीलियो दपा यह हसा लोग ब्रोखन पकने, क्या ये ब्रोखन कोशिश करने कि इम हसा पन खून कोड़ ब्रोखन कोशिश करा कि न्यूटनस ताई वातन खतर हसा बन बह मजबूत कुल मजबूत तनवर पौधा बन मजबूत मुट कुल कि जिसकी मज़ीद नशो नमा को नासाजगार हुआ हवा के झोंकों से कोई खतरा न रहा। मतलब जन भाषा बन के तनावर पौधा के मोट कुल के मतलब भाषा बन के मतलब जान के मे हसा हवा सत खतरा के, क्या मे हसा हवा सत खतरा के भाषा बन युत तनावर पौधा बन बह मतलब मे खतर वतर कि भाषा बन के युत तनावर पौधा युत मतलब मजबूत कुल बन बह। हाँ, यम से हवा सत इन खतरे के। न्यूटन के अहद में रियाजी ने सितारों का इल्म और फिज़िक्स जैसे इल्म बलोगत को पहुँचा। दपा बसा गस युत बनन कि फिज़िक्स गस मतलब हेचन कि मैथ कर बन तारकन हुन इल्म पर मैथ पर के बसा गस बन जवानी हुन कुल क्या गस बन जवानी हुन बलोगत गई जवानी हुन कुल गस यूत मजबूत गस बनन साइंसदान। कुस गैलीलियो वन, क्या वन गैलीलियो गस बन बोड़ बार साइंसदान मजबूत बसा गस वातन किमिस ताई न्यूटनस ताई। न्यूटन तोस साइंसदान इमिस ताई हसा गस वत वातन। अच्छा, 1642 ईस्वी में जब रोम की जेल में गैलीलियो दम तोड़ रहा था, इंग्लैंड के एक छोटे से गांव में बाप की वफात के बाद एक बेवा माँ के बतन से दौर हाजिर का बाबाए साइंस एक लागर और बीमार बच्चे की शक्ल में इस दुनिया में वारिद हुआ। माँ के दोबारा शादी पर इसकी परवरिश इसकी दादी ने की। मना हसा दपा कि
1642 عیسوی میں دپان 1742 اوس ییٚلہِ زن روم اوس جیلس منٛز کیٛاہ زوٗ دِوان ییٚلہِ زن دم توڑ نہیں بیٹھا ییٚلہِ زن کہ مطلب یہ اوس زوٗ دِوان یہ اوس جیلس منٛز ژھۄٹھ بنٛد یہ اوس زوٗ دِوان کہ انگلینڈ اوس اکھ لۄکُٹ مۄکُٹ گام انگلینڈ کِس اکھ لۄکٕٹ مۄکٕٹ گامس منٛز اوس أمس مول گُزریومُت کیٛاہ اوسُس اس کا گاؤں میں باپ کی وفات کے بعد اچھا وٕچھ تہٕ مول اوس گُزریومُت أمس امہِ وفات بعد ہسا زاو أکِس مطلب أکِس بیوہ ماجہِ اکھ اوس بطنس منٛز بچہِ اکھ کیٛاہ اوس بطنس منٛز اوسُس یٔڈ منٛز بچہِ اکھ یہ ہسا گوٚو حٲضر کیٛاہ یہ ہسا دورِ حاضر کا بابائے سائنس ایک لاگر اور بیمار بچے کی شکل میں اس دنیا میں وارد ہوا دپان یہ ہسا اوس مطلب یُس یہِ گلیلیو اوس یہ ہسا اوس جیلس منٛز یہ ہسا اوس زوٗ دِوان تتہِ یہ ہسا اوس کوٗشش کران زوٗ دِوان انگلینڈ اکھ تتہِ اوس اکھ لۄکُٹ گام اکھ ییٚتہِ أمۍ سُنٛد مول گُزریو کیٛاہ مول گُزریو أمِس پتہٕ اوس ماجہِ أمۍ سٕنٛز کہِ یٔڈ منٛز بچہِ اکھ بطنس منٛز اوس لۄکُٹ بچہِ اکھ ییٚلہِ ہسا یہِ زاو یہِ ہسا اوس لاگر تہٕ بیمار بچہِ کیٛاہ کمزور تہٕ بیمار بچہِ ہسا اوس ییٚلہِ یہِ دُنیاہس منٛز آو ماں کی دوبارہ شادی پر اس کی پرورش اس کی دادی نے کی دپان أمۍ سٕنٛز ماجہِ ہسا کوٚر پتہٕ یُس یہِ یتیٖم بچہِ روٗد أمۍ سٕنٛز ماجہِ ہسا کوٚر کیٛاہ بیٛاکھ نکاح کیٛاہ کوٚرُن بیٛاکھ نکاح یہِ ہسا روٚش پننہِ نانہِ کیٛاہ روٚش یہِ روٚش پننہِ نانہِ نئے خاوند کی وفات کے بعد ماں نے اس بچے أمس ہسا گُزریو یہِ نوٚو خاوند یُس أمۍ بیٛاکھ کریو بیٛاکھ نکاح یہِ تہِ گُزریو امہِ بعد کیٛاہ سا کوٚر أمۍ امہِ بعد کیٛاہ کوٚر أمۍ نئے خاوند کی وفات کے بعد ماں نے اس سے واپس بلایا وٕچھ تہٕ ییٚلہِ أمِس نوٚو خاوند تہِ گُزریو أمۍ اوٚن یہِ لاگر بچہِ یُس کمزور بچہِ أمِس زایا تہٕ أمِس موٗد بیٛاکھ خانٛدار تہِ گُزریو أمۍ اوٚن یہِ بچہِ پانس نِش کیٛاہ اوٚنُن بچہِ اوٚنُن پانس نِش اس وقت نیوٹن 14 سال کا تھا امہِ وِزِ اوس یہِ ووتمُت 14 وُہُر ییٚمہِ ساتہٕ أمۍ یہِ پانس نِش واپس اوٚن وہ کبھی مشینوں کے نمونے بنا کر کھیلتا کبھی شاعری پر قلم آزمائی کرتا اور کبھی کمرے کی دیواروں پر کوئلے سے تصویریں بناتا مگر اس کی ماں اس سے فنکار بنانا چاہتی تھی نہ کہ سائنسدان دپان یُس یہِ نیوٹن اوس ییٚلہِ یہِ 14 وُہُر گوٚو یہِ ہسا اوس گڑا مِشیٖنن سۭتۍ گِنٛدان گڑا اوس نموٗن بناوان گڑا اوس مطلب کھلوٗنہٕ بناوان گڑا اوس شٲعری لیکھان یا گڑا اوس مطلب زن دیوارن پٮ۪ٹھ تصویٖر بناوان یہِ ہسا اوس یِمے کامہِ کران کمرن ہٕنٛزن دیوارن اوس تصویٖر بناوان مطلب یہِ اوس نموٗن بناوان اصل چیٖز اوس بناوان پر کوئلے سے تصویریں بناتا مگر اس کی ماں اس سے فنکار بنانا چاہتی ہے أمۍ سٕنٛز مٲج ٲس یژھان أمِس فنکار بناوُن نہ کہ سائنسدان یہِ ٲس نہٕ یژھان أمِس سائنسدان بناوُن کہِ یہِ ٲس یژھان أمِس فنکار بناوُن اس سے پڑھائی چھڑا کر کھیت کے کام میں لگا دیا گیا دپان أمِس ہسا چھُڑاے پڑھٲے اس سے پڑھائی چھڑا کر أمِس تراونو أمۍ تعلیٖم یہِ ہسا لوگ أمۍ گرچہِ کامہِ یہِ ہسا لوگ أمۍ خاصچہِ ذمہ دٲری لوگُن کرنہِ ایک بار اس کے چاچا نے کام سے فرار ہو کر چوری چھپے کتابیں پڑھتے دیکھ کر اس سے کہا کہ تم آوار گرد نے کام سے فرار ہو کر چوری چھپے کتابیں پڑھتے ہوئے دیکھ کر اس نے کہا کہ تم آوارہ گرد بنو گے یا ذہین ترین انسان اکہِ دۄہ ہسا أمۍ سُنٛد پِتر اکھ اپٲرۍ أمۍ وُچھ أمۍ ووٚن أمِس کہِ أمۍ آیہِ ژوٗرِ ژھیٚپۍ أمِس خٲطرٕ کِتاب کیٛاہ اَنٮ۪ن ژوٗرِ ژھیٚپۍ اَنٮ۪ن أمِس خٲطرٕ کِتاب دوٚپنَس ہے ژٕ وَن مےٚ ژٕ پَرکھا کِنہٕ ژٕ کَرَکھ آوار گردی ژٕ پَرکھا کِنہٕ ژٕ کَرَکھ آوار گردی کِنہٕ ذہین بنکھ ژٕ چاچا کے کہنے پر اس کی ماں اس سے مزید تعلیم کے لیے کیمبرج بھیجنے کے لیے رضامند ہو گئی ییٚلہِ أمۍ سٕنٛز پِترٕ سٕنٛز کَتھ بوزے یہِ چھِ یژھان کہِ یہِ پَرناوُن یہِ ہسا گٔے رضامند أمۍ ہسا کوٚر أمۍ ایڈمِشن کیمبرج سکوٗلَس منٛز کَتھ منٛز کیمبرج سکوٗلَس منٛز کوٚرُن أمۍ سُنٛد ایڈمِشن جہاں 4 سال بعد 23 سال کی عمر میں اس نے بی اے کی ڈگری حاصل کی دپان ییٚتہِ ہسا أمۍ پتہٕ کوٚر کیٛاہ 23 سال بعد 23 وُہُر ہسا گوٚو یہِ أمۍ ہسا کٔر بی اے ڈگری ختم کیٛاہ کٔرٕن بی اے ڈگری کٔرٕن ختم صُبحس پَرو أسۍ اَمہِ برونٛٹھ کُن